أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من سبحان.
ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله مولانا العظيم. الرحمن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صلوات. قابل قدر جناب مولانا قاری حافظ محمد اعجاز صاحب و مومنین و مومنات زینبیہ سنتر اروینگٹن نیو جرسی میں جناب ڈاکٹر سید علی رضوی صاحب اور ان کے اہل خانہ کی طرف سے یوم شہادت امام موسیٰ بن جعفر سلام اللہ علیہ کی جو مجلس عزا منعقد ہو رہی ہے، اس کا عنوان سخن میں نے قرار دیا ہے ذکر باب المراد. آج ہم 10 پوائنٹ اپنے مولا کے ذکر کے اس مجلس میں ڈسکس کریں گے. سب سے پہلا پوائنٹ تو ہے نام اور القاب کے بارے میں. آپ کا نام نامی ہے موسیٰ، اور اگر 14 معصومین کے ناموں کی ریپیٹیشن نکالی جائے تو آپ کا نام آخری نام بنتا ہے. محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین، جعفر، موسیٰ، باقی سب ریپیٹ ہوئے ہیں. اور امام علیہ السلام کے نام کی ایک یونیک بات یہ ہے کہ ہمارے 14 معصومین میں محمد کا نام ریپیٹ ہوا، علی کا، حسن کا، مگر یہ دو نام ایسے ہیں، ایک ان کے بابا کا اور ان کا، کہ جو معصومین میں ریپیٹ نہیں ہوئے. یعنی کوئی اور 14 معصومین میں موسیٰ نہیں ہے، کوئی اور 14 معصومین میں جعفر بھی نہیں، جیسے حسین نہیں ہے اسی طریقے سے جعفر و موسیٰ بھی نہیں ہے.
کیونکہ سابقہ امتوں میں ایک غصے والا موسیٰ گزر چکا تھا، اللہ کی ذات نے امت محمد میں غصہ پینے والا موسیٰ بھیج کر بیلنس کر دیا. یہ تو نام مبارک کے بارے میں. جو القاب ہیں اور کنیتیں وہ بہت زیادہ ہیں، مثلا ابو ابراہیم، ابو الحسن، ابو اسماعیل، ابو الرضا، یہ کنیتیں ہیں ہمارے ساتویں امام. القاب میں مشہور لقب ہے کاظم. قرآن کہتا ہے مومن وہ ہے جو غصے کو پی جاتے ہیں، والکاظمین الغیظ. ایک اعزاز جو ہمارے مولا کا ہے وہ 124,000 انبیاء کو نہیں ملا، 12 اماموں کو نہیں ملا، 2 جو بتول ہیں ان کو بھی نہیں ملا. وہ اعزاز صرف یہ ہے کہ قرآن نے کہا ہے والکاظمین الغیظ، مگر تاریخ عالم و آدم میں کاظم لقب سوائے ہمارے امام کے کسی معصوم کا نہیں گزرا. یہ صرف ہمارے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے ساتھ خاص ہے. القاب حضرت میں عبد صالح بھی ہے، وفی بھی ہے، رسی بھی ہے، صابر بھی ہے. ہمارے امام کے القاب میں مجتہد زین المتقین بھی القاب میں ہے، صالح بھی الگ لقب ہے، اور ہمارے ہاں جو زیادہ مشہور ہے وہ اسیر بغداد ہے، اس لیے کہ ہمارے جو امام ہیں مولا پہ انتہا اسیری گزر گئی، زندان میں جوانی ہو پیری گزر گئی. یعنی ہمارے امام کی اگر فضائل خاص ہیں تو مصائب بھی خاص ہیں. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے سلسلے میں دوسرا ذکر جو آج کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جب امام پیدا ہوئے تو آواز قدرت آئی، اللہ کی ذات نے بغیر کسی فرشتے کے امام سے گفتگو کی. اسے توجہ فرمائی، یعنی عجیب بات یہ ہے کہ فرشتے کے ذریعے گفتگو ہو تو بندہ نبی ہوتا. ہمارے امام وہ ہیں کہ فرشتہ ہٹ گیا ہے بیچ میں، اور پیدائش کے دن اللہ نے آواز دی، انت صفوتی من خلقی و موضع سری و عیبت علمی و خلیفتی فی خلقی. اے موسیٰ بن جعفر، آپ، اللہ فرما رہا ہے، آپ میرے بندوں میں اس وقت مصطفیٰ ہیں. پتہ چلا مصطفیٰ ایک نہیں، ہر دور میں کوئی نہ کوئی مصطفیٰ رہتا ہے، تاکہ اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد کی تفسیر پیش کرتا رہے. و موضع و سری، جو میرے راز ہیں ان کا مخزن آپ ہیں. و عیبت و علمی، اللہ فرما رہا ہے میرے علم کا ظرف آپ ہے. کیا کہنا، وسعت علم خدا کا اور ظرف موسیٰ کاظم کا. و امینی علی وحی، آپ میرے وحی کے امین ہیں. امین کہتے ہیں ٹرسٹی کو. اگر ہمارے ہاں کوئی کسی ادارے کا ٹرسٹی ہو تو وہ سیاہ سفید کا مالک ہو جاتا ہے. کیا کہنا امام کا، کہ جو اللہ کی وحی کے ٹرسٹی، یعنی وحی نازل ہوئی ہے ان کے جد پر، مگر امین یہ آل محمد کی ذوات مقدسہ. و امینی علی وحی، و خلیفتی علی خلقی فی ارضی، میری زمین میں آپ میری مخلوق پر خلیفہ ہیں. دنیا شک کر رہی تھی ان کے جد علی کی خلافت کے بارے میں، اللہ نے ساتویں امام کی خلافت کی گواہی اپنی زبان قدرت سے دی. یہ امام علیہ السلام کے ذکر کی دوسری بحث
اور اس کے آخری جملوں میں ایک جملہ سن لیجئے، ولک، ولمن تولاک، او جب تو رحمتی و منحتو جنانی و احللتو جواری. اے موسیٰ کاظم، آپ کے لیے اور آپ کے چاہنے والوں کے لیے میں نے، خدا نے خود پہ واجب کیا ہے کہ رحمت میں وسعت کر دوں گا، جنتوں کے دروازے کھول دوں گا، اور قیامت میں آپ کو اور اپنے چاہنے والوں کو اپنے جوار میں رکھوں گا. یہ عجیب ذکر ہے باب المراد کا. تیسرا پہلو، یہ دو پہلو اب تک آ گئے، تیسرا پہلو، امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب میرے فرزند پیدا ہوئے تو ان کی والدہ نے، حمیدہ خاتون نام ہے، ان کی والدہ نے کہا کہ رائے تو میں نے دیکھا اپنے بیٹے کو کہ واؤزعن یدہ علی الارض ورافعن رأسہ الی السماء. میں نے دیکھا میرے بیٹے نے پیدا ہوتے ہی اپنا دایاں ہاتھ رکھا زمین پر اور اپنے سر کا رخ کیا آسمان کی طرف اور شہادت کے کلمے پڑھے. یہ ماں نے نقل کیا ہے ہمارے چھٹے امام کے پاس، اور امام نے فرمایا واخبرتها ذالک امارت رسول اللہ و امارت وصی رسول اللہ. یہ علامت یا نبی کی ہوتی ہے یا نبی کے سچے وصی کی. یعنی تیسرا امر یہ سمجھ لیجئے کہ دنیا والے یہاں آ کر پڑھیں گے، ان کو پڑھایا جائے گا کلمہ، ان کو عبادت سمجھائی جائے گی، اور ہمارے ساتھ میں امام وہ ہے کہ جو وہاں سے کلمہ پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں، شکم مادر سے نکل کے عبادت کر رہے ہیں. تو یہی سے سمجھنا ہے کہ جب ہمارے ساتویں امام کا علم اور معیار عبادت یہ ہے کہ کسی سے نہ پڑھ کے بندگی کرتے ہیں، کسی سے نہ سیکھ کے کلمہ شہادت پڑھتے ہیں، تو ان کے جد رسول 40 سال تک جاہل کیسے رہ گئے. یہ تیسرا پوائنٹ آج کی گفتگو کا، ذکر باب المراد کا. اور چوتھا سلسلہ گفتگو آج کے ذکر باب المراد کا یہ ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے روایت کہ میرے بیٹے جب پیدا ہوئے تو فوضع اللہ ملکاً المسمى بالحیوان، ایک فرشتہ آیا جو ہمیشہ زندہ رہنے والا لقب رکھتا تھا، ایک ایسا فرشتہ ہے جو آخر تک زندہ رہے گا. وہ فرشتہ آیا وَكَتَبَ مِنَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ عَلَىٰ عَضُدِهِ الْأَيْمَنِ، اس نے میرے بیٹے کے دائیں کندھے پر فرشتے نے لکھا اور یہ عبارت لکھی وَتَمَّتْ کلمتو ربک صدقاً وعدلا ولا مبدلا لکلماتہ، اللہ کا کلمہ پورا ہو گیا صدق و عدل کی شکل میں. یہ آیت ہے شان رسالت میں لکھی جا رہی ہے کندھے پر امامت کے، تو یہی دلیل ہے کہ اللہ کی طرف سے طے ہے کہ نہ محمد ایک ہے نہ رسول ایک ہے، اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد. منصب رسالت ایک ہے مگر پرتو رسالت 14. اور اب یہ سوال کرنا ہے اس چوتھے امر میں، ہمارے ہم یہ آج کل رواج ہو رہا ہے ٹیٹوئنگ کا، ابھی یہ نیاز کے لیے ایک صاحب نے ہمیں گھر پہ بلایا تو نیاز تو ہم نے کم کھائی، ان کے بچوں کے ٹیٹوئنگ بہت دیکھے، پورا بدن بھرا ہوا. جی ہاں، تو اب یہ ظاہر ہے کہ اجازت بھی آج کل مراجع کی طرف سے بھی مل رہی ہے کہ کوئی حرج نہیں، اگر قرآن نہ ہو، بے ادبی نہ ہو،
تو کوئی حرج نہیں ٹیٹوئنگ سے اگر تکلیف نہ ہو کنڈیشنل اجازت مراجع دے رہے ہیں البتہ کوئی شخص ٹیٹوئنگ میں قرآن کی آیت نہیں لکھوا سکتا یہ حافظ صاحب بھی بیٹھے ہوئے کہ کوئی صاحب کہیں کہ میں وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا یہ لکھوا لوں گا اپنے بدن کے اوپر کیوں اس لیے کہ ہمارے اوپر کچھ حالات ایسے آتے ہیں جب قرآن کو ٹچ کرنا ہمارے لیے جائز نہیں رہتا وَلَا يَمَسُّهُ إِلَّا الْمُطَّهَّرُونَ پاک نہ ہو تو ٹچ نہ کریں قرآن کو جائز نہیں ہے اب بات سمجھ میں آئی کہ اگر آج آیت قرآن لکھنا کسی بشر کے کندھے پہ جائز نہیں تو اگر موسیٰ بن جعفر بشر محض ہوتے تو پھر اللہ اپنے فرشتے کے ذریعے قرآن کی آیت نہ لکھواتا اللہ نے قرآن کی آیت لکھوا کے یہ ثابت کر دیا کہ انما یرید اللہ کی طہارت میں یہ سارے شریک ہیں صرف پانچ ہی نہیں بلکہ مہدی تک سارے کے سارے شریک و شامل ہیں یہ چوتھا مرحلہ ذکر باب المراد کا پانچواں مرحلہ امام علیہ السلام کے تذکرے کا امام موسیٰ کاظم سلام اللہ علیہ وہ امام ہے کہ جنہوں نے زندان میں رہ کر بھی امر تبلیغ کو جاری رکھا ہم تو آزاد رہ کے تبلیغ نہیں کرتے امام نے قید رہ کے تبلیغ نہیں چھوڑی اپنے چاہنے والوں کے لیے میسج بھی دیتے رہے جب زندان میں ہمارے امام قید تھے تو مامون رشید ہارون رشید نے ایک کنیز بھیجی کہ وہ کنیز امام علیہ السلام کو اذیت دے اس نے خریدی کنیز اس مقصد کے لیے کہ امام کو تکلیف دے اور اسپائیس سے کہا کہ وہ نوٹ کرتے رہے کہ اس کنیز نے تکلیف پہنچائی کہ نہیں جب جواسیس سے پوچھا ہارون نے تو جواسیس نے کہا کہ جب وہ گئی تھی زندان میں تو وہ تیری کنیز تھی اب وہ کنیز موسیٰ بن جعفر بن گئی اس لیے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ امام قیام کرتے ہیں تو وہ کنیز قیام کرتی ہے امام رکوع میں جاتے ہیں تو وہ سبحان رب العظیم و بحمدہ کہتی ہے امام سجدے میں جاتے ہیں تو وہ سجدے میں جاتی ہے امام تشہد میں ہے تو وہ تشہد کہتی ہے امام سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح کی تسبیح پڑھتے ہیں تو وہ بھی تسبیح پڑھتی ہے تو بلایا بلا کے پوچھا کہ ہم نے تو تمہیں اس لیے بھیجا تھا کہ تم امام کو اذیت پہنچاؤ تو اس قریض نے کہا ایسے عبد خدا کو اذیت کیا پہنچائیں جن کا کام عبادت خدا کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں تو آپ یہ سمجھتے ہیں ماشاءاللہ پڑھے لکھے حضرات یہاں اور خواتین تشریف فرما ہے کہ ایسا ایک مرحلہ یوسف کے لیے بھی پیش آیا سورہ یوسف میں اس کی ڈیٹیل موجود ہے ایسا ہی مرحلہ یوسف آل محمد کے لیے بھی پیش آیا مگر فرق یہ ہے یوسف زلیخا سے خود کو بچا سکے زلیخا کو راہ راست پہ اس وقت نہ لا سکے مگر یوسف آل محمد نے فقط خود کو نہیں بچایا اس فاسق کنیز کو بھی متقیہ بنا دیا تو یہ فرق ہے نبوت خود کو بچاتی ہے امامت امت کو بھی بچا لیتی ہے یہ پانچواں امر ذکر باب المراد کا اور اب چھٹا امر امام علیہ السلام کے جو ٹولز ہیں گائیڈنس ان میں آپ کے چاہنے والے ہیں ان کا نام ہے علی ابن یقتی یہ امام کے بہت ہی قریبی اصحاب میں ہیں چاہنے والوں میں ہیں اور یہ امام کے بیت الشرف پر ہمیشہ حاضر رہتے ہیں ایک مرتبہ کہنے لگے کہ سرکار یہ فرمائیے کہ مجھے ہارون کی کیبنٹ کو جوائن کرنے کی آفر ملی ہے تو کیا میں آفر ایکسیپٹ کروں آپ نے فرمایا ایک شرط پر ایکسیپٹ کروں وہ شرط کیا ہے کہا کفارت عمل السلطان
الاحسان الى الاخوان. کسی بھی ظالم جابر حاکم کے ہاں جاب کرنے کا کفارہ یہ ہے کہ اپنے مومن بھائیوں پہ احسان کرتے رہو. یہ میرے اور آپ کے لیے بھی ایک ٹول ہے گائیڈنس کا ساتویں مرحلے میں کہ جیوش کمیونٹی میں یہودی کے ہاں جاب کر لیں. مولا علی نے بھی کیا ہے یہودی کے باغ میں. عیسائی کے ہاں کر لیں, ایتھیسٹ کے ہاں کر لیں, ہندو سکھ کے ہاں کر لیں, مسلمان کے ہاں کر لیں, اپنا ہو یا پرایا ہو, مگر شرط ایک ہے کہ الاحسان الی الاخوہ, بھائیوں پر احسان کرتے رہنا. بھائیوں پہ نیکی چھوڑ دی تو وہی جاب گناہ بن جائے گا. کفارہ ہے. کفارہ کہاں ہوتا ہے آپ سمجھتے ہیں؟ کہ جہاں پر کوئی چیز کم رہ گئی ہو اس کو پورا کرنے کے لیے کفارہ ہوتا ہے. حج میں کفارہ ہوتا ہے کہ حج کمپلیٹ ہو جائے, جو کمی رہ گئی وہ پوری ہو جائے. تو امام علیہ السلام نے یہ کہا اور وہ چلے گئے, انہوں نے کیبنٹ کو جوائن کر لی. جب کیبنٹ جوائن کر لی تو وہاں جانے کے بعد بھول گئے بہت سارے لوگ, پیسہ آنے کے بعد, عہدہ آنے کے بعد, پوسٹ پہ جانے کے بعد, کہاں یاد رکھتے ہیں امام کو یا کلام امام کو. تو وہاں بھول گئے. ان کے ایک دوست تھے امام علیہ السلام کے خاص چاہنے والے, ابراہیم جمال, وہ ان کو ملنے آئے تو انہوں نے ملنے سے ہی انکار کر دیا, اپوائنٹمنٹ ہی نہیں دیا. موسم حج آیا, علی ابن یقین حج کو چلے. ان کا ٹرینڈ یہ تھا, ان کی ٹریڈیشن یہ تھی, ان کی ہیبٹ یہ تھی, عادت یہ تھی کہ حج پہ جانے سے پہلے بیت الشرف امام پہ حاضری دیتے تھے مدینے میں. وابتغوا الیہ الوسیلہ, کہ پہلے اللہ کے وسیلے کو مل لیں تاکہ حج و عمرہ کی قبولیت کا یقین ہو جائے. جیسے ہم بھی پہلے مدینہ جاتے ہیں. مجھے کئی مرتبہ کہا پہلے مکے جائیں, پیکج اچھا مل جائے گا حج کا. میں نے کہا نہیں, پہلے مدینہ جائیں گے کہ مدینہ سے گارنٹی مل جاتی ہے حج کی قبولیت کی. تو یہ ان کا طریقہ تھا. یہ امام کے بیت الشرف پہ پہنچے, وہ امام کے جن کے ہاں کا دستور یہ تھا کہ وی آئی پی پروٹوکول ملتا تھا, اگر چلے گئے تو امام کے جو خدمت گزار ہیں وہ صدقے والے جاتے تھے. آج عجیب ہوا کہ اتفاق سے امام کے کرندوں نے کہا کہ آپ تو امام کو مل ہی نہیں سکتے. بڑے حیران ہوئے کہ پوچھئے کہ مجھ سے کیا غلطی ہوئی. اندر سے امام نے فرمایا کہ علی, اگر تمہارے پاس ہمارے غریب شیعہ کو ملنے کا وقت نہیں تو ہمارے پاس تم جیسے وزیر کو ملنے کا وقت ہے. سبحان اللہ, یہ تھنکنگ ہے موسیٰ بن جعفر کی, اور اس تھنکنگ سے آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا ہر ماننے والا متصف ہو. پیسہ, دولت, عہدہ آنے جانے والی چیز ہے, جو نہیں جانے والی چیز وہ محبت محمد و آل محمد. تو کہنے لگے سرکار کوئی معافی کی سبیل. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ دل دکھاؤ مومن کا, معافی مانگو امام سے. یہ ہمارا بھی ایک طریقہ ہے, ہم سارا سال دل دکھائیں گے پھر عمرے پہ چلے جائیں کہ سارے گناہ مغفور ہیں. حق تلف کیے ہیں لوگوں کے, معافی مانگنے جا رہے ہیں خدا کے پاس. امام علیہ السلام نے کہا جب تک یہ حقوق الناس میں ہے, جب تک وہ بندہ معاف نہ کرے جس کا تم نے حق مارا ہے, امام تمہیں معافی نہیں دے سکتے. کہ سرکار میں اگر کوفہ جاؤں, ابراہیم رہنے والے ہیں کوفہ کے, تو میرا حج رہتا ہے. سمجھدار تو بہت ہوتے ہیں نا امام کے چاہنے والے. جی ہاں, دو قدم آگے جا رہے ہیں تھنکنگ میں بھی. حج تو چھوڑنا نہیں سرکار, اب اگر وہاں نہ جاؤں تو آپ راضی نہیں ہوتے, وہاں جاؤں تو اللہ راضی نہیں ہوتا, اب کروں تو کیا کروں. امام نے فرمایا تم فکر نہ کرو, تم جنت البقیع کے کارنر پہ جاؤ, ایک ناقہ تمہیں ملے گا مستعد, وہ ناقہ تمہیں چشمے زدن میں لے جائے گا ابراہیم جمال کے گھر کوفہ,
اور چشم زدن میں لے آئے گا واپس مدینہ منورہ. لیجئے انما الاعمال بالنیات اسے کہتے ہیں کہ نیت آپ کریں اہتمام اللہ فرمائے گا. تو گئے اور دیکھا بالکل وہی مستعد ناکہ موجود ہے. گئے اور جا کر ابراہیم جمال کے دروازے پہ دکل باب کیا, دروازہ نوک کیا, ابراہیم باہر آئے جیسے انہیں کچھ ہوا ہی نہ ہو. اب یہ ساتواں پوائنٹ چل رہا ہے, ذہن رکھیے آج کی گفتگو کا, کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں, کوئی مائنڈ ہی نہیں کیا. سبحان اللہ, مومن ہو تو ایسا ہو کہ اتنی بڑی جسارت ہوئی, انسلٹ ہوئی, مگر مومن نے ایسے ظاہر کیا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں. کہا تفضل, تقدم یا صدیقی یا حبیبی, آئیے بسم اللہ, جیسے کچھ ہوا ہی نہیں. کہا ہم تو معافی مانگنے آئے. کہا کہے کی معافی؟ کہ ہم آپ کو وقت نہیں دے سکے تھے. کہا ہم نے معاف کیا. کہا نہیں, اس کی کوئی ہمیں سند چاہیے, اس پہ خاص توجہ ہے. کیا سند چاہیے آپ کو؟ کہا آپ اپنا پاؤں مٹی میں بھریں, مٹی پہ رکھیں, مٹی لگ جائے آپ کے پاؤں پہ, اور وہ میرے رخسارے پہ رکھ دیں, تاکہ امام کو میں اسٹیمپ دکھا سکوں مومن کی معافی کی, تاکہ جو میرا امام ہے غلام کی معافی کے بعد میرا امام بھی معاف کر دے. اس درجہ خود کو حمل بنایا وزیر نے, منسٹر نے, کہ جب امام آئے تو امام نے بھی ویلکم کہا. تو یہ ایک بات آج ساتویں مرحلے میں یہ سمجھ میں آ گئی ذکر باب المراد سے, کہ جو شیعان علی ابن ابی طالب ہیں ان کو عہدے پہ پہنچ کے پوسٹ پہ جا کے پیسے والا ہو کر غریبوں کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے. امام کو راضی کرنا ہے تو پہلے غلام کو راضی کرے, رسول کو راضی کرنا ہے تو پہلے امام کو راضی کرے, اللہ کو راضی کرنا ہے تو پہلے رسول کو راضی کرے. وابتغوا الیہ الوسیلہ, یہ آٹھویں مرحلے میں. ایک اور صاحب ہیں, ان کا نام بھی اتفاق سے لاسٹ نیم ان کا بھی جمال ہے. جمال کہتے ہیں اونٹوں کا بزنس کرنے والے کو. ایک ہوتا ہے حمال, ایک ہوتا ہے جمال. حمال کہتے ہیں جو وزن اٹھائے, جیسے ہمارے یہاں پلی ہوتے ہیں اسٹیشن کے اوپر, ان کو حمال کہتے ہیں, اٹھانے والا. جمال کہتے ہیں اونٹوں والا. ان کا نام ہے صفوان, لاسٹ نیم ہے جمال. صفوان یہ امام علیہ السلام کے بہت چاہنے والے ہیں, ابراہیم کی طرح ایک روز حاضر خدمت ہوئے. اس پر خاص توجہ آٹھویں پوائنٹ پہ فرما لیجئے, یہ بھی ڈے ٹو ڈے لائف میں کام آئے گی. امام علیہ السلام نے پوچھا کہ صفوان کیا حال ہے تمہارا اور تمہارا بزنس کیسا ہے؟ کہا کہ بہت زبردست بزنس ہے مولا. کہا کہ تم سنا ہے کہ اونٹ دیتے ہو ہارون اور رشید کو, اب وہ بھی تو مومن ہے نا, تو جہاد تو جانتے ہیں مومن, دو چار قدم آگے آگے چلتے. انہوں نے کہا جی ہاں حضور, دیتے تو ہے مگر حج کے لیے. آپ نے سنا حج کے لیے, تو اس کا کرایہ کب ملتا ہے تمہیں؟ حاجیوں کا, جو آفیشل حاجی جو جاتے ہیں سرکار کے, ان کا سامان لد کے جاتا ہے یا حاجی بیٹھ کے جاتے ہیں؟ کہا کہ اس کا تمہیں کرایہ کب ملتا ہے؟ کہا ایک سال کے بعد. یہ ٹریڈیشن تھی, آج بھی عراق وغیرہ میں جائیں تو یہ جو رینٹ کرتے ہیں آپ ہاؤس گھر وغیرہ, سال کا وہ اجارہ لیتے ہیں, سال سال کا, مہینے کی وہاں رسمی نہیں. ایک سال کا آپ کو کرایہ دینا ہوگا, ایک سال کا کرایہ دے دیجیے, ایک سال رہ جائیے, پھر ایک سال کا کرایہ دیجیے. یہ آج بھی رسم ہے, آج اس وقت. تو کہا ایک سال کے بعد. امام علیہ السلام نے صفوان سے پوچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سال تمہارے ذہن میں یہ امنگ تو رہتی ہے نا کہ ہارون زندہ رہے ایک سال تاکہ ہمارا کرایہ وصول ہو؟ کہا ہاں سرکار, یہ تو رہتی ہے. فرمایا ہمیں یہ بزنس پسند نہیں جس میں ہمارے دشمن کی انکنشسلی لائف کی ایکسپیکٹیشن کی جائے. کوئی سمجھے آپ؟ ولایت و برات میں ذرا سمجھیے امام کس منزل پر اپنے چاہنے والے کو دیکھنا چاہتے ہیں. آج تو ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ ہمارا بزنس چلے, باقی اسلام رہے نہ رہے, ہمارا بزنس چلنا چاہیے. مگر امام فرما رہے ہیں ہم انکنشسلی بھی, غیر شعوری طور پر بھی اپنے چاہنے والوں سے یہ توقع نہیں کرتے کہ وہ ہمیں زہر دینے والوں کی اور ہماری
زندگیوں کو تنگ کرنے والوں کی زندگی کی تمنا رکھیں. یہ آٹھواں مرحلہ ذکر باب المراد کا, اور ایک نواں مرحلہ یہ بھی سن لیجیے. یحییٰ ابن خالد ایک صاحب ہیں امام علیہ السلام کے چاہنے والوں میں, ان کا بھی شمار ہوتا ہے. امام کے پاس چاہنے والا آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ سرکار رائے میں تہران میں میری کوئی زمین ہے, میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ وہاں آپ کا چاہنے والا مالدار لگ چکا ہے, وہاں کا تحصیلدار سمجھ لیں, عامل سمجھ لیں, آپ کا چاہنے والا وہ میرا یہ کام کر سکتا ہے, جینون میرا رائٹ. امام علیہ السلام نے ایک کاغذ منگوایا اور اس پر تحریر فرمایا, لکھتے ہیں اعلم ان للہ موضعاً, اے فلاں ابن فلاں سمجھ لو, تحت عرشہ, اللہ نے اپنے عرش کے نیچے ایک جگہ بنائی, ذلن تحت عرشہ, عرش کے نیچے کا جو سایہ ہے, لا یسدا, وہ سایہ نہیں ملے گا الا مگر اس انسان کو, من نفسا عن المؤمن قربتن, مگر اسے جو کسی مومن سے تکلیف کو دور کر دے. اللہ اپنے عرش کے نیچے اسے بٹھائے گا, اسے رکھے گا جو مومن کو تکلیف سے دور کر دے, او ادخل فی قلبہ سرورا, یا مومن کے دل میں خوشی داخل کر دے. ادھر آپ مومن کے دل کو خوش کر دیں, ادھر آپ کا محل اللہ کے عرش کے نیچے آ جائے. مولانا فرمائے کس طریقے کی کمیونٹی کو اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں ہمارے امام موسیٰ بن جعفر سلام اللہ علیہ. آخری دو مرحلے بہت امپورٹنٹ ہیں, ان کو ذرا سنیے. ان میں جو ایک مرحلہ یہ ہے کہ امام علیہ السلام نے باب الحوائج اور باب المراد کا جو لقب امام کا ہے وہ کس وجہ سے, باب الحوائج کا لقب اس لیے امام کا پڑا کہ لوگ حاجتیں لے کر امام کے دروازے پہ آتے تھے, اور حاجت در امام پہ پہنچی نہ ہوتی تھی کہ حاجت نہ رہتی تھی. دیکھیے آج کی مجلس میں یوم شہادت ہے, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں باب الحوائج کے صدقے میں جو بھی مجلس میں مومنین مومنات آئے ہیں اپنے گھروں کو جائیں تو کوئی ان کی حاجت ایسی نہ ہو کہ جو باب الحوائج کے صدقے میں پوری نہ ہو, کیونکہ امام علیہ السلام خاص طور پہ اور خصوصاً بانی مجلس کے فرزندان مہدی اور قاسم کو اللہ مکمل طور پر شفا یاب فرمائے, اور جو آنکھوں کے عارضے میں مبتلا ہیں, کیونکہ امام ہفتم کا ایک خاص تعلق ہے آنکھوں کے ساتھ, بصارت کے ساتھ خاص تعلق ہے, حتیٰ کہ میں نے آیت اللہ العظمیٰ حافظ شیخ بشیر حسین نجفی مدظ العالی مرجع تقلید مجتہد اعظم سے پوچھا, 2 سال پہلے نارتھ امریکہ کے قافلہ تھا, کوئی 74 لوگ تھے, تو میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا کہ قبلا یہ بتائیں کہ باب الحوائج کی کوئی اور خاص وجہ کیا ہو سکتی ہے, تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ باب الحوائج کی خاص ایک وجہ یہ ہے کہ امام موسیٰ کاظم کو باب الحوائج اس لیے کہتے ہیں کہ ان کے دروازے پر اگر شیعہ تو شیعہ, اگر کوئی اہل سنت سے بھی آنکھوں کے عارضے میں مبتلا آیا ہے تو روزے سے پلٹا نہیں ہے اس وقت تک جب تک امام نے بصارت پلٹا نہیں. یہ جو موسوی اور کاظمی سادات کے جد اعلیٰ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہیں, ان کا خاص اعزاز ہے, اور بلکہ یہ بھی سن لیجئے کہ ہمارے معصومین میں یعنی انبیاء مرسلین اولیاء ائمہ طیبین الطاہرین میں کوئی ایسی فرد نہیں گزری جس کا لقب ظاہر رہا ذا کے ساتھ,
زوئی کے ساتھ نہیں زا جیسے زہرہ ہے زہرہ اسی طرح ظاہر ہے زہرہ وہ خاتون جو بہت زیادہ خوبصورت ہو نورانی ہو اور ظاہر وہ مرد کہ جس کے حسن کا مقابلہ اس دور کا زمانہ نہ کر سکے امام علیہ السلام کا ظاہر یہ ظاہر وہی روشنی سے ہے زہرہ بھی روشنی سے ہے نور سے ہے اسی لیے تو بصارت اسی امام سے مختص ہو گئی کہ امام علیہ السلام کا نور اتنا ہے کہ دوست اور دشمن آپ کو ظاہر پکارتے تھے آپ کی جدہ کو زہرہ پکارا جاتا اور آپ کو ظاہر پکارا جاتا نہ معصوم میں کوئی اور باب المراد گزرا ہے نہ کوئی امام ظاہر کی طرح ظاہر گزرا یہ اعزاز صرف امام موسیٰ بن جعفر سلام اللہ علیہ آخری امر دسواں امر سنیے اور پھر اجازت دیجیے اور وہ یہ ہے کہ امام علیہ السلام کا جو میسج ہے پیغام مثلا امام فرماتے ہیں ملعون من اتهم اخاه ملعون ہے وہ شخص جو اپنے بھائی پر الزام لگائے وہ رحمت خدا سے دور ملعون من غش اخاه ملعون ہے وہ انسان جو اپنے مومن بھائی کو دھوکہ دے چیٹنگ کرے ملعون من غش اخاه ملعون من لم ينصح اخاه ملعون ہے وہ شخص جو اپنے مومن بھائی کی ویل وشنگ نہ کرے یہ تین پیغام چوتھا پیغام دماغ فرماتے ہیں من سی یومان فلیس منا جس کے دو دن برابر ہوں وہ ہمارے شیعوں میں سے نہیں ہمارا شیعہ وہ ہوتا ہے کہ جس کی نیکیاں دن بدن بڑھتی جائیں اور برائیاں دن بدن کم ہوتی جائیں جس کی نیکیاں اور برائیاں ایکول رہے وہ ہمارا شیعہ نہیں ہمارا شیعہ ڈے ٹو ڈے لائف میں تقوی کی طرف بڑھتا ہے فسق و فجور سے دور ہوتا ہے دو دن برابر ہے تو ہمارا شیعہ نہیں یہ بہت بڑا پیغام ہے امام علیہ السلام ایک پیغام اور سن لیجیے اور بس یہی پر آج کی بحث ختم ہو جائے گی اور وہ پیغام بھی بہت زبردست پیغام ہے فرماتے ہیں لیسا حسن الجوار ہمسائے کے ساتھ اچھا رہنا یہ نہیں ہے کہ آپ حسن خلق سے رہیں آپ اچھے رہیں فرماتے ہیں ولیکن حسن الجوار الصبر علی الاذى بہترین آل محمد کا ماننے والا تو وہ ہے کہ جو ہمسائے کی تکلیف پر صبر کرے اس لیے کہ وہ اماموں کا ماننے والا دیکھیں امام کس منزل پر اپنے چاہنے والوں کو دیکھنا چاہ رہے یہی وجہ ہے کہ ملاحظہ فرمائیے امام کو ایک باغ میں نظر بند کیا گیا وہ باغ بہت اچھا باغ تھا صرف یہ کہ نظر بند تھے امام علیہ السلام نے اس داروغہ کو بلا کے کہا جو اس باغ کا انچارج تھا کہ تم مجھے یہاں سے نکال دو یہاں مجھے تکلیف ہو گئی کہا کہ یہاں سے نکلیں گے تو پھر زندان بغداد میں ڈالیں گے جہاں سر اٹھائیں گے تو سلاخیں لگیں گے پہلو بدلیں گے تو زخمی ہوں گے پاؤں پھیلائیں گے تو سلاخیں لگیں گی رکوع سے سر اٹھائیں گے تو زخمی ہوں گے امام علیہ السلام نے فرمایا مجھے وہ سلاخوں والا زندان پسند ہے اس باغ سے میں نکلنا چاہتا ہوں داروغہ نے پوچھا کہ اس باغ میں کون سی چیز ہے جو آپ کو ناپسند ہے تو فرماتے ہیں اس باغ میں ایک مغنیہ گانا گاتی ہے جس سے میری عبادت میں خلل ہوتا یعنی امام علیہ السلام کو ہر اذیت پسند ہے ہر تکلیف پسند ہے مگر مغنیہ کا گانا پسند نہیں
وہ امام علیہ السلام کا چاہنے والا ہر تکلیف سہے گا, میوزیکل پارٹیز میں نہیں جائے گا, سانگز وغیرہ کا اہتمام شادیوں میں ہو یا غمی میں ہو, آل محمد کا ماننے والا ہمیشہ تقوی کی معراج پر رہے گا. یہ نہیں ہوگا کہ خوشی میں آل محمد کو بھول جائے اور غمی میں آل محمد کو یاد کرے. بس تقریر تمام ہوئی. امام علیہ السلام کو اس زندان میں جسے زندان بغداد کہتے ہیں 9 سال مسلسل قید رکھا گیا, اور ٹوٹل قید امام کی بنتی ہے 14 سال, مختلف قیدوں کو ملا دیا جائے تو 14 سال قید ہے امام علیہ السلام. اور امام کے 19 اور 18 بیٹے بیٹیاں کثیر العیال ہیں. امام افسوس یہ ہے کہ جب زہر دیا گیا تو کوئی امام کو تشفی دینے والا موجود نہ تھا, بڑی غربت میں امام تھا. ایک عزیز پاس میں تھا سندی بن شاہک, جو یہودی داروغہ ہے. سب سے زیادہ ظلم اس نے کیا کہ وہ جب تک امام 9 سال زندان میں رہے تو یہ گرم پانی دیتا اور باسی کھانا. امام نے بلکہ ایک روز کہا تھا سندھی آج دروازہ کھول دے, میں نے 9 سال مسلسل سے رنگے آسمان نہیں دیکھا. یہ غربت تھی امام کہ میں آج آسمان کا رنگ دیکھوں. سندھی بن شاہ کہتا ہے میں نے دروازہ نہیں کھولا مگر میں نے عجب منظر دیکھا کہ چادر پڑی ہے اور امام نہیں ہے, امام غائب ہو گئے. تھوڑی دیر کے بعد جو امام آئے پھر میں نے دیکھا کہ اپنے ہاتھوں سے زنجیر پہن رہے ہیں. میں نے پوچھا کہ کہاں گئے تھے, آپ نے فرمایا ہم مشیت کے قیدی, ہم تمہارے قیدی نہیں ہیں. میں نے اسرار امامت, رموز امامت اپنے بیٹے علی رضا کو سپرد کرنے تھے, اس لیے میں گھر گیا تھا. اور ہمارے ایک مجتہد تھے علامہ آیت اللہ حسین بخش, انہوں نے فرمایا کہ جیسے امام گھر گئے نا اور آہٹ سنی امام علی رضا کی مادر گرامی نے, تو ایک مرتبہ پوچھتی ہیں کہ ہمارے گھر میں کون غیر آ گیا. ایک مرتبہ امام کہتے ہیں میں موسیٰ بن جعفر ہوں بی بی, کہا مولا مبارک ہو قید آزاد ہو گئی, کہا ہم دنیا سے آزاد ہونے والے. اللہ میرے عزیزوں بعزن امامت جیسے امام یہاں آئے ہیں, ہمارے 8ویں امام آخری خدمات کے لیے, امام کا آخری وقت ہے اور امام تشریف لے جاتے ہیں, زہر مل چکا ہے اور جگر کے ٹکڑے امام کے کٹ کٹ کے باہر آ رہے ہیں. جب شاہ خراسان پہنچے ہیں نا تو اپنے بابا کو دیکھا تڑپتا ہوا, پوچھتے ہیں بابا یہ زندان کی دیواروں پر سرخی کیا ہے؟ کہا بیٹا جب کسی کو زہر ملتا ہے عز و اقربا پاس ہوتے ہیں, تشت سامنے رکھتے ہیں, تمہارے بابا کو جب زہر دیا گیا اپنے پاس تو کوئی عزیز تھا نہیں, کبھی تمہارا بابا تڑپ کے زندان کے کسی دیوار سے جا رکھتا پھر تڑپ کے زندان کی دوسری دیوار پہ جا رکھتا, یہ جو زندان کا رنگ سرخ ہے یہ تمہارے بابا کا خون ہے. اجرکم علی اللہ. بس طویل زحمت نہیں, جیسے میرے امام کے ذکر میں, ذکر باب المراد میں نے عرض کیا نا کہ کچھ خصوصیات جو کسی اور کو نہیں ملی, مصائب کی بھی عجیب خصوصیات. پوری تاریخ عالم و آدم میں 2 ہستیاں ایسی گزری ہیں پوری کائنات کہ جن کے اوزار قید, اسباب قید, سنجیریں اور رسیاں مرنے کے بعد بھی رہی. عرض کروں ایک دختر حسین اور ایک فرزند جعفر. اللہ اکبر. یہاں تک راویوں نے لکھا کہ یہ بھی عجیب غربت ہے, کسی اور کو یہ غربت نہیں ملی کہ غریب سے غریب کا جنازہ ہے, کبھی مزدور نہیں اٹھاتے, یہ واحد غریب ہے کائنات کا
واحد مظلوم ہے کائنات کا کہ جس کا جنازہ چار مزدور لے کے جا رہے تھے. ساتھ ایک توا نامی بی بی روتی ہوئی جا رہی ہے. جب قصر سلیمان کے پاس سے جو کزن ہے ہارون کا چار مزدوروں کا گزر ہوا اور توا نامی بی بی کو روتا ہوا دیکھا, سلیمان باہر نکلا کہ بی بی کیا تیرا بیٹا مر گیا؟ وہ بی بی توا کہتی ہے میرا بیٹا مرا ہوتا تو پورا شہر جنازے میں ہوتا, یہ تو فاطمہ کا غریب بیٹا ہے. اجرکم اللہ. سلیمان نے ایک اپنا کفن تیار کر کے رکھا ہوا تھا, جیسے آپ کربلا سے کفن لاتے, وہ قیمتی کفن رکھتے تھے, وہ شہزادے تھے, بہت قیمتی کفن, جو ہزار دینار کا لگ بھگ کفن رہا ہوگا. وہ کفن نکالا اور نکال کے وہ کفن توا کو کہا اس غریب کو یہ کفن پہنا دینا. میں نے جب یہ روایت پڑھی تو میری چیخ نکل گئی, لا یومک یومک یا ابا عبداللہ, اے اسیر بغداد, اے موسیٰ کاظم, آپ بڑے غریب تھے, بڑے مظلوم تھے, مزدوروں نے جنازہ اٹھایا مگر آپ کو کفن مل تو گیا. کربلا میں کوئی نہ تھا جو زینب کے بھائی کو ڈھائی گز کا کفن پہنا تھا. مزدور پورے بغداد پہ آ کر جنازہ رکھتے. اب اس کے کہ میں ختم کروں مجلس, صرف ایک جملہ اور سن لیجیے. سب سے پہلے میں نے یہ جملہ ایران کی زندگی میں علامہ شیخ احمد کافی رحمۃ اللہ علیہ سے سنا. انہوں نے یہ فرمایا تھا, ذرا سن لیجیے, عجیب یہ روایت ہے. فرماتے ہیں کہ جب امام کا وقت آخر آیا تو ہارون نے امام کا تخت منگوایا اپنے دربار اور تمام شیعوں کو بلایا اور شیعو تم دستخط کرو اس دستاویز پر کہ تمہارا امام طبیعی موت مرا ہے, اسے مارا نہیں گیا. ابھی رمق باقی تھی, روح باقی تھی. علامہ کافی نے پڑھا کہ ایک مرتبہ امام کا بدن لرز گیا اور امام نے کہا میرے شیعو میرے قتل پہ دستخط نہ کرنا, اس نے مجھے زہر ہلاہل دیا ہے. زہر ہلاہل وہ زہر ہے کہ ایک چٹکی اگر نہر یا دریا میں ڈال دے تو مچھلیاں مر جاتی, اس نے مجھے زہر ہلاہل سے مارا ہے. وہاں جلاد کھڑا تھا, ہارون نے حکم دیا ہے جلاد اس وقت تک تازیانے مار, موسیٰ نے جعفر کو جب تک روح پرواز نہ کر جائے. شیخ احمد کافی نے پڑھا اس وقت تک وہ تازیانے مارتا رہا جب تک امام کی روح پرواز نہ کر گئی. امام ہر تازیانے میں ایک ہی جملہ کہتے, بارے الہ میری روح کو نکال. جزاک اللہ اجرکم علی الزہرا. بس مجلس تمام ہو گئی, ایک کا ایک جملہ اور باقی رہ گیا ہے. بارے الہ تجھے واسطہ ہے فضائل و مصاحب باب المراد باب الحوائج کا. آج کی مجلس میں زینبیہ میں بانیان زینبیہ, بانیان مجلس, خدمت گزاران, سننے پڑھنے والے سمیت جتنے میرے بھائی بہن بیبیاں بزرگ خود بیٹھے ہیں, سب کی حاجتوں کو پورا کر, کسی کو بھی کوئی تکلیف نہ ہو باب الحوائج کے صدقے میں. آخری جملہ میرے عزیزوں, التماس سے دعا, ایک مرتبہ چار مزدور جنازہ لا کے پل بغداد پہ رکھتے, جسر بغداد پہ جنازہ رکھا گیا. محمود آہنگر ہے, محمود نامی آہنگر ہے, لوہار ہے, لوہے کا کام کرتا ہے. یہ کہتا ہے کہ رات ہو گئی, میں سو گیا رات کے سناٹے میں, سو گیا, عالم رویا میں میں نے رسول کو دیکھا کہ سر پہ دستار نہ تھی, پاؤں میں نالین نہ تھی. میں نے کہا یا رسول اللہ یہ کیا حلیہ بنایا ہے؟ کہا محمود تو اپنے بچوں کے ساتھ گھر میں آرام سے سو رہا ہے اور میرا ایک بیٹا پل بغداد پہ پڑا ہے, ابھی اس کے زنجیر نہیں کھولے گئے. ایک مرتبہ محمود اپنے ہتھیار اوزار لے کے چلا, اس نے جو آ کے امام علیہ السلام کے زنجیر کھولنا چاہے, غش کھا کے گر گیا. غش سے جب افاقہ ہوا, پوچھنے والوں نے پوچھا تو غش کیوں کھا گیا؟ اس نے کہا زنجیر امام کے گوشت میں گر گئے تھے.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. على لعنة الله على القوم الظالمين. يا محمود بحق محمد، يا أعلى بحق علي، يا فاطر بحق فاطمة، يا محسن بحق الحسن، يا قديم الإحسان بحق الحسين. بار إله تجھے واسطہ ہے باب الحوائج کا، باب المراد کا، باب المراد کے آباء و اجداد اور فرزندان معصومین کا، صاحب الاثر کا واسطہ آج کے اس توسل عزاداری مجلس عزا کو، بانیان مجلس، خدمت گزاران زینبیہ، مؤمنین و مؤمنات، حاضرین و حاضرات، مجھ فقیر پرتقصید سے قبول و منظور فرما. اس مقبول مجلس کے صدقے میں بارِ الٰہ ہم سب کا خاتمہ علی خیر، بارِ الٰہ ہماری اولادوں کی اصلاح فرما، ہمارے بچوں اور بچیوں کو امتحانوں میں کامیاب و کامران فرما، ہم سب کو بارِ الٰہ ابراہیم جمال کی طرح مخلص مؤمن بننے کی توفیق عطا فرما، بارِ الٰہ کفارت و عمل السلطان الاحسان الی الاخوان ہم سب کو ادا کرنے کی توفیق خیر مرحمت فرما، آل محمد کے دشمنوں اور قاتلوں سے براءت کی توفیق خیر مرحمت فرما، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے راستے پہ چلتے ہوئے کظم الغیظ غصے کو پینے کی عادت نصیب فرما، امام موسیٰ بن جعفر کے راستے پہ چلتے ہوئے رقص و سرود کی محفلوں سے نفرت کی ہمیں توفیق خیر مرحمت فرما، زینبیہ سمیت مراکز دین اور ان کی انتظامیہ کو زندہ و سلامت رکھ. آج کی مجلس کے بانی جناب ڈاکٹر علی رضوی، ان کی بیگم صاحبہ، ان کی ہمشیرہ، عز و اقربہ، ان کے بچوں اور تمام متعلقین کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، ان کے والدین کے درجات بلند فرما، ان کے مرحوم شہید بہنوئی کے درجات کو متعالی فرما، ان کے ماموں کے درجات بلند فرما، حاضرین و حاضرات کے مرحومین کی مغفرت فرما، سوائے غم آل محمد سے کہ کسی غم سے دوچار نہ فرما، امام العصر کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو آپ کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.